अस्सलाम वालेकुम। टीएमसी की इस वर्चुअल क्लास में आप सभी का इस्तकबाल है। आज जो है हम साइंस का 1 का स्टैंडर्ड 10 का चैप्टर मेटलर्जी जो है पढ़ने वाले हैं। ये पार्ट 3 है। पार्ट 1 और पार्ट 2 जो है हमारे टीएमसी के इस वर्चुअल क्लासरूम चैनल पर अवेलेबल है। आप जो है वहाँ से देख लेंगे और उसके बाद जो है पार्ट 3 देखेंगे। इंशाल्लाह आपको इससे समझने में आसानी होगी। देखिए, पार्ट 3 से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने जो पार्ट 1 और पार्ट 2 में देखा था वो क्या पढ़े थे हमने, है ना। थोड़ा सा एक्सेसरी तौर पर जो है इसके ताल्लुक से जायज़ा ले लेते हैं। देखिए, पार्ट 1 में और पार्ट 2 में, पार्ट 1 में हमने जो है धातुओं के ताल्लुक से उनकी तबई कीमियाई खुसूसियात के ताल्लुक से जो है मालूमात हासिल की थी। इसके बाद जो है हमने उनकी तबई कीमियाई खुसूसियात के बाद जो है आयनी मुरक्कबात के ताल्लुक से आयनी मुरक्कबात क्या होते हैं, आयनी मुरक्कबात की खुसूसियात वगैरह जो हमने इससे पहले देख चुके। अब जो है हम हमारे यहाँ पार्ट 3 के अंदर देखेंगे जो हमारे सबक का नाम है मेटलर्जी या फुल्जियात जिसे कहा जाता है। फुल्जियात यानी क्या? देखिए, कुछ धातु से धातु की तहसील और उनकी तखलीस करके इस्तेमाल के काबिल बनाने की इल्म और तकनीक को फुल्जियात कहते हैं। कुछ धातु से धातु, कुछ धातें जो है दरअसल धातों के मुरक्कबात होते हैं जिनकी डेफिनेशन और जिनकी डीप में जो है हम आगे पढ़ेंगे। देखते हैं अभी इनकी इस डेफिनेशन को समझ लेते हैं पहले कि कुछ धातों से धातु की तहसील मतलब हासिल करना और तखलीस करना मतलब उनको खालिज करना। तो जिसके अंदर तहसील और तखलीस की जाती है उस अमल के अंदर जो है हम उसके अंदर जो है मुख्तलिफ बहुत सारी स्टेप्स आती हैं, बहुत सारे अमल जो है किए जाते हैं, फिर जो है धातों को हासिल किया जाता है, खालिज किया जाता है और तब जाके हम जो है धातों का इस्तेमाल के काबिल होते हैं। तो ये जो है ये सब फुल्जियात कहलाता है। देखिए, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से धातों को जो है कानों से निकाला जाता है। ज़मीन के अंदर जो है ये धातों की कानें होती है, उन्हें वहाँ से जो है निकाल कर जो है फिर जो है खालिज किया जाता है और मुख्तलिफ बहुत सारे अमाल करके जो है फिर इन्हें जो है इस्तेमाल के काबिल या मुख्तलिफ हमारी जो भी काम है उनके लिए फिर हम जो है इन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं, इस काबिल हो जाते हैं। तो चलिए देखते हैं फिर कि धातों का वकू कहाँ से होता है या अकरेंस ऑफ मेटल्स जिसको कहते हैं हम। इन्हीं जो है ज़्यादातर धातें आप जानते हैं कि जो है आमिल होने की वजह से ये कुदरत में आज़ादाना हालत में नहीं पाई जाती। बहुत सी धातें जो है क्योंकि ये रिएक्टिव होती है तो ये आज़ाद हालत में नहीं होती बल्कि ये क्या करती है मुरक्कब हालत में पाई जाती है, जैसे कि ऑक्साइड्स, कार्बोनेट्स, सल्फाइड्स और नाइट्रेट वगैरह की शक्ल में ये हमें मिलती है। इसके अलावा जो गैर तामुल वाली या गैर मुताम्मल धातें जो होती है वो धातें जैसे कि सोना है, प्लैटिनम है, इन पर जो हवा, पानी और दीगर जो अवामिल है इनका कोई असर नहीं होता, इसलिए ये जो है आज़ादाना हालत में पाई जाती है। ये धातों के वकू। अब देखते हैं धातों के बाद आता है हमारा मादनियात या मिनरल्स क्या होते हैं। देखिए, कुदरत में पाए जाने वाले धातों के वो मुरक्कबात जिनमें कसाफतें शामिल होती हैं मादनियात या मिनरल्स कहलाते हैं। कुदरत में पाए जाने वाले धातों के मुरक्कबात यानी धातें हम कह रहे हैं ना कि आज़ाद हालत में नहीं पाई जाती, ज़्यादातर धातें आज़ाद हालत में नहीं पाई जाती, तो इनमें जो है ये मुरक्कब हालत में पाई जाती है और साथ में इनमें कुछ कसाफतें भी शामिल होती है। कसाफतें मतलब जो है इन धातों के साथ साथ कुछ और दूसरी चीज़ें जो इसके अंदर मिली हुई होती है, तो ये सब जो है मिलकर मादनियात कहलाते हैं। अगला है कच्छ धात। कच्छ धात या ओर्स जिन्हें कहा जाता है। देखिए, वो मादनियात जिनसे धातों को बआसानी और कम लागत से अलग किया जा सकता है, इन्हें कच्छ धात कहते हैं। देखिए, ये मादनियात ही होते हैं बट इसमें जो है दिगर कसाफतें भी शामिल होती है और जिन कसाफतों को कम लागत में और आसानी से जो है हम यानी कम खर्च के और बआसानी अलग कर सकते हैं, ऐसी जो मादनियात होती है वो कच्छ धात कहलाती है। देखिए, हम कह रहे हैं कि इन दिगर कसाफतें शामिल होती है, तो ये कसाफतें दरअसल जो है
کنکر، پتھر، مٹی، پتھریلی اشیاء وغیرہ کی شکل میں ہوتی ہے. یہ جو امپیورٹیز ہے، یہ امپیورٹیز جو دھاتوں میں کچھ دھاتوں میں پائی جاتی ہے، یہ گونگ کہلاتی ہے. اسے کہتے ہیں گونگ. دیکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہے ہماری معدنیات ہیں، اور معدنیات کے ساتھ کچھ امپیورٹیز ہے، یعنی کہ جو پتھریلی اشیاء یا کنکر پتھر وغیرہ ساتھ میں موجود ہے، یہ جو ہے اس طریقے سے معدنیات کے ساتھ پائے جاتے ہیں. دیکھیے دھاتوں کی تحصیل کے مختلف طریقوں سے دھاتوں کو جو ہے یعنی دھاتوں کو حاصل کرنے کے لیے مختلف طریقے جو ہم استعمال کرتے ہیں، اور اس سے انہیں خالص کر کے پھر انہیں جو ہے استعمال کیا جاتا ہے، یہ سبھی کے سبھی جو طریقے ہیں یہ فلزیات کے اندر جو ہے آتے ہیں، یعنی کو جو ہے یہ سبھی مل کر جو میٹلرجی کہلاتے ہیں. معدنیات کو جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ کانوں سے نکالا جاتا ہے، پھر انہیں جو ہے نکال کر ان سے گونگ وغیرہ کو علیحدہ کیا جاتا ہے مختلف طریقے استعمال کر کے. آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں. تو کچھ دھاتوں کو اس جگہ لے جایا جاتا ہے جہاں سے دھات ان سے ہم جو ہے الگ کر سکتے ہیں، اور پھر خالص دھات جو ہے حاصل کی جاتی ہے. یہ تمام کے تمام طریقے جو ہے میٹلرجی یا فلزیات کہلاتے ہیں. لیکن اس کے بعد دیکھیں گے فلزکاری یا میٹلرجی کے بنیادی اصول. دیکھیں فلزکاری کے بنیادی اصول یعنی جو ہے ہمیں جو دھاتیں حاصل کرنی ہے ان کو جو ہے مختلف طریقے استعمال کر کے جو ہے حاصل کیا جاتا ہے. دیکھیں کچھ دھاتوں سے خالص دھات کی تحصیل کے مراحل. کچھ دھاتوں سے خالص دھات حاصل کرنے کے کچھ مراحل ہیں، یہ یہاں پر 3 آپ دیکھ سکتے ہیں. نمبر 1 ہے کچھ دھاتوں کا ارتکاز. نمبر 2 ہے دھاتوں کی تحصیل. نمبر 3 ہے دھاتوں کی تخلیص. اب یہ کیا ہوتے ہیں ان کو 1 بائی 1 جو ہے ہم دیکھیں گے. تو چلیے پھر پہلا دیکھتے ہیں کچھ دھاتوں کا ارتکاز. کچھ دھاتوں سے گونگ کے الگ کرنے کے عمل کو کچھ دھاتوں کا ارتکاز کہتے ہیں. اس کے لیے جیسا کہ آپ دیکھ رہے سامنے مختلف قسم کے جو ہے طریقے استعمال کیے جاتے ہیں. یہ طریقے استعمال کر کے جو ہے ان کو ہم جو ہے آگے یعنی ابھی آج ہی کے لیکچر میں ہم جو ہے ان کو ایک ایک کر کے جو ہے پڑھیں گے. اس سے پہلے جو ہے کچھ دھاتوں کا ارتکاز کیا ہے وہ سمجھیں گے کہ دیکھیں اس میں کیا کیا جاتا ہے کہ مطلوبہ جو دھات ہوتا ہے اس کے مرکب کا ارتکاز جو ہے بڑھانے کا یہ ایک طریقہ ہوتا ہے. اس کے لیے یہ مختلف طریقے استعمال کیے جاتے ہیں، اور یہ طریقے اس مطلوبہ دھات پر ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ وہ جو ہے کون سی طبعی خصوصیات رکھتی ہے، یا پھر اس میں موجود کچھ دھات جو ہے کچھ دھات کے اندر موجود جو گونگ ہے یہ اس پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس پر کون سے طریقے جو ہے استعمال کیے جائے. یہ دھات کی جو ہے تعاملی صلاحیت پر منحصر کرتا ہے. تو یہ ہے کچھ دھاتوں کا ارتکاز کے کچھ طریقے، ان کو جو ہے ہم دیکھیں گے. چلیے دیکھتے ہیں. پہلا ہے نمبر 1 ثقلی قوت کے ذریعے علیحدگی. سیپریشن بیسڈ آن گریویٹیشن جس کو کہتے ہیں، یعنی کچھ دھاتوں کو جو ہے ثقلی کشش کے ذریعے جو ہے آسانی سے علیحدہ کیا جا سکتا ہے. یعنی کچھ دھاتوں کے جو وزنی ذرات ہوتے ہیں وہ معدنی مٹی کے ہلکے ذرات سے جو ہے آسانی سے علیحدہ کیے جاتے ہیں اس طریقے سے، جس میں جو ہے 2 طریقے استعمال کیے جاتے ہیں. پہلا ہے ویلفلے ٹیبل طریقہ. دوسرا ہے آبی قوت کے ذریعے علیحدگی. دیکھیے ہم جو دیکھ رہے ہیں فلزکاری کے بنیادی اصول دیکھ رہے ہیں، اس میں ہم نے پہلا جو طریقہ ہے یعنی ہمیں جو فلزکاری یعنی دھاتیں حاصل کرنے کی جو پہلا طریقہ ہے کچھ دھاتوں کا ارتکاز ہے نا. کچھ دھاتوں کا ارتکاز یعنی جو ہے جس میں ہم کنسنٹریشن بڑھ جاتا ہے کچھ دھاتوں کا، تو اس کا پہلی سٹیپ دیکھ رہے ہیں ثقلی قوت کے ذریعے علیحدگی. یعنی کون سا میتھڈ استعمال کرتے ہیں یہ کرنے کے لیے، تو وہ دیکھ رہے ہیں ہم پہلا کہ ثقلی قوت کے ذریعے علیحدگی کا جو ہے طریقہ استعمال کیا جاتا ہے. اب ثقلی قوت کے ذریعے مطلب جو وزنی ذرات ہوں گے وہ جو ہے تہ میں بیٹھ جائیں گے، جو ہلکے ہوں گے وہ جو ہے اوپر رہ جائیں گے. اس طریقے سے جو ہے یہ ہوتے ہیں.
دیکھیے اس میں پہلا طریقہ آپ کو دیا گیا ہے ویلفلیٹ ٹیبل طریقہ اور دوسرا ہے آبی قوت کے ذریعے علیحدگی. پہلا سمجھتے ہیں ویلفلیٹ ٹیبل طریقہ یا ویلفلیٹ ٹیبل میتھڈ. یہ کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے ویلفلیٹ ٹیبل میتھڈ کے اندر جو ہے یہ بھی علیحدگی کے لیے استعمال کیا جانے والا جو ہے ایک آسان سا طریقہ. اس طریقے میں کیا کیا جاتا ہے کہ تنگ اور پتلی لکڑی کے سوراخ والے تختوں کو جو ہے آپس میں جوڑا جاتا ہے. جوڑ کر جو ہے ایک طریقے کی ڈھلوان سطح تیار کی جاتی ہے اور یہ جو ہے مسلسل ارتعاشی حالت میں انہیں رکھا جاتا ہے. پھر جو ہے ان پر اوپر سے کچھ دھاتوں کا صفوف جو ہے ڈالا جاتا ہے. کچھ دھاتوں کو جو ہے باریک ٹکڑوں کے اندر جو ہے تقسیم کر دیا جاتا ہے. تقسیم کر کے پھر انہیں جو ہے بال میل جسے کہتے ہیں اس کے اندر اسے بال میل جو ہے کچھ دھاتوں کو پیسنے کے لیے جو استعمال کی جانے والی ایک قسم کی جو ہے چکی ہوتی ہے تو اس چکی کے اندر انہیں ڈال کر جو ہے باریک پاؤڈر کی شکل میں تبدیل کر دیا جاتا ہے. پھر جو ہے اسے اس طریقے سے دیکھیں آپ دیکھ رہے شکل کے اندر کہ کچھ دھاتوں کو صفوف جو ہے جب ڈالا جاتا ہے ساتھ میں جو ہے پانی کی دھار اوپری حصے سے چھوڑی جاتی ہے جس کے نتیجے میں گونگ کے ہلکے ذرات پانی کے ساتھ بہہ کر نکل جاتے ہیں اور بھاری ذرات جن میں قدرت زیادہ تناسب میں ہوتی ہے لکڑی کے شگاف میں رک جاتے ہیں اور وہاں سے جمع کر لیے جاتے ہیں. دیکھیے آسان سا طریقہ ہے نا, بہت آسان ہے کہ یہاں پر جو ہے صرف اس طریقے سے لکڑیوں کو جو ہے آپس میں جوڑ کر جو ہے شگاف والی یا تنگ لکڑیوں کو جو ہے لے کر انہیں آپس میں اس طریقے سے جوڑا جاتا ہے. جوڑ کر ایک ڈھلوان سطح تیار کی جاتی ہے. صفوف جب اوپر سے ڈالا جاتا ہے پانی کی فورس یا پانی کی دھار کے ساتھ جب ڈالا جاتا ہے تو جو ہلکے ذرات ہے وہ اوپر ہی اوپر نکل جاتے ہیں جبکہ جو وزنی ذرات ہوتے ہیں وہ ان شگافوں میں جو ہے اٹک جاتے ہیں یا رک جاتے ہیں. پھر وہاں سے انہیں جو ہے بآسانی الگ کر لیا جاتا ہے. اس طریقے سے ہمیں جو ہے مرتکز کچھ دھات جو ہے حاصل ہوتی ہے. یہ شکلی قوت کے ذریعے علیحدگی کا پہلا طریقہ ویلفلیٹ ٹیبل طریقہ. دوسرا دیکھیں آبی قوت کے ذریعے علیحدگی کا طریقہ. آبی قوت کے ذریعے علیحدگی کا طریقہ یعنی یہاں پر دیکھیں آبی قوت ہم کہہ رہے ہیں یعنی یہاں پر ہم پانی کا ہی یہاں پر بھی استعمال کریں گے اور یہاں پر جو ہے آبی قوت کے ذریعے علیحدگی کے لیے چکی کے طرز کا ہوتا ہے. اس کے اندر جو ہے جیسے چکی میں استعمال ہوتا ہے اس طریقے کا جو ہے مخروطی برتن یہاں پر استعمال کیا جاتا ہے. یہ ایک ٹنکی میں کھلتا ہے جو نیچے کی جانب مخروطی ہوتی ہے. اس ٹنکی میں اوپر کی جانب پانی کے لیے خارجی نکاس نلی اور نیچے کی جانب پانی داخل کرنے کے لیے داخلی نکاس نلی ہوتی ہے. چلیے دیکھیے کیسی ہوتی ہے. دیکھیے اس طریقے کی ہوتی ہے. یہ جیسا کہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہ جو ہے مخروطی ہوتی ہے ہماری جس طریقے کی چکی ہوتی ہے نا آٹے کی ویسی طرز کی ہوتی ہے اور اوپر سے جو ہے کچھ دھات کا صفوف ڈالا جاتا ہے. ساتھ ہی نیچے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پانی داخل کرنے والی ایک نلی ہوتی ہے اور جو ہے نکالنے کے لیے جو ہے ایک دوسری نلی جہاں سے جو ہے کچھ دھاتوں کو نکالا جاتا ہے اور اوپر ایک نلی ہوتی ہے جو کہ باہر یعنی ہلکے ذرات کو نکالنے کے لیے گونگ وغیرہ کو نکالنے کے لیے ہوتی ہے. دیکھیں انتہائی باریک پسی ہوئی کچھ دھات ٹنکی میں ڈالی جاتی ہے. پانی کی تیز دھار ٹنکی کے نچلے حصے سے داخل کی جاتی ہے. دیکھیں یہاں پر جو ہے کچھ دھات کو جب اوپر سے ڈالا جا رہا ہے تو نیچے سے پانی جو ہے فورس کے ساتھ اوپر چھوڑا جاتا ہے. گونگ کے ہلکے ذرات پانی کے باہری نکاس کے ساتھ باہر خارج ہوتے ہیں اور جمع کر لیے جاتے ہیں اور کچھ دھات کے وزنی ذرات کثیف ہونے کی وجہ سے ٹنکی کے نچلے حصے میں جمع ہو جاتے ہیں. کثیف مطلب بھاری, تو جو ذرات کچھ دھاتوں کے جو ذرات ہے وہ بھاری ہے اور بھاری ہونے کی وجہ سے پانی کے فورس کا ان پر کچھ زیادہ اثر نہیں ہو پاتا جس کی وجہ سے جو ہے وہ نیچے ہی جو ہے تہ میں رک جاتے ہیں جبکہ جو ہلکے ذرات ہوتے ہیں وہ جو ہے پانی کے فورس سے جو ہے اوپر کے حصے میں یا اوپر جہاں پہ نکاس یا خارجی نلی دکھائی گئی ہے وہاں سے یہ باہر نکل جاتے ہیں. تو مختصراً یہ ہے کہ یہ طریقہ بھی ثقلی قوت پر منحصر ہوتا ہے. یکساں جسامت کے ذرات ان کے وزن کے اعتبار سے پانی کے ذریعے الگ کر لیے جاتے ہیں. تو یہ تھا آپ کا آبی قوت کے ذریعے علیحدگی کا طریقہ.
دیکھیے یہ بھی بہت آسان طریقہ ہے، یعنی آپ کو جو ہے اگر ایگزام میں ان کے تعلق سے پوچھا جاتا ہے تو آپ کو جو ہے یہ انشاءاللہ اگر آپ اس کو جو ہے اچھے سے سمجھ لیں گے تو اس کو برابر سے لکھ پائیں گے۔ دونوں بھی طریقہ آسان ہے، شکلی قوت کے ذریعے علیحدگی کا ٹیبل ملٹیپل طریقہ بھی آسان ہے، اور آبی قوت کے ذریعے علیحدگی کا جو طریقہ ہے یہ بھی جو ہے آسان ہے۔ حالانکہ دیکھا جائے تو یہ بھی شکلی قوت کے، یعنی دونوں طریقے شکلی قوت کے ذریعے علیحدگی کے طریقے ہی ہے۔ اوکے، دیکھیے یہ تھا ہمارا کشدھات کو جو ہے کشدھات کا ارتکاز بڑھانے کا پہلا طریقہ شکلی قوت کے ذریعے علیحدگی۔ دوسرا طریقہ ہم دیکھیں گے مقناطیسی علیحدگی کا طریقہ، میگنیٹک سیپریشن میتھڈ۔ میگنیٹک سیپریشن میتھڈ یا مقناطیسی علیحدگی کا طریقہ۔ دیکھیے اس طریقے میں کیا کیا جاتا ہے کہ یہاں پر جو ہے برقی مقناطیسی مشین کی ضرورت ہوتی ہے، برقی مقناطیسی مشین کے ضرورت ہوتی ہے، اور وہاں پر جو ہے اس مشین کے دو خاص حصے ہوتے ہیں۔ ان خاص حصوں کے کام کیا ہے، دیکھیے وہ جو ہے دو لوہے کے پہیے اور ان پر مسلسل گھومتا ہوا پٹا ہے۔ کون سے دو حصے ہیں؟ دو پہیے اور ایک بیلٹ یا پٹا۔ ایک پہیہ برقی مقناطیسی ہوتا ہے اور دوسرا جو ہے غیر مقناطیسی پہیہ۔ پہیے پر گھومنے والا پٹا چمڑے یا پیتل یا غیر مقناطیسی ہوتا ہے، اور گھومتے ہوئے اس پٹے کا سرا غیر مقناطیسی پہیے کی جانب ہوتا ہے۔ دیکھیے یہاں پر دو پہیے ہوں گے اور دو پہیوں پر جو ہے ایک بیلٹ پایا جائے گا، اور یہ جو ہے پہیے جب گھومیں گے تو یہ بیلٹ بھی جو ہے ان کے ساتھ ساتھ گھومے گا۔ پہیوں کی خاص بات کہ ایک مقناطیسی اور دوسرا غیر مقناطیسی ہوگا۔ اس کے سرے پر جو ہے باریک کیا ہوا کشدھات کا صفوف ڈالا جاتا ہے۔ مقناطیسی پہیے کے نیچے دو برتن رکھے جاتے ہیں۔ دیکھیے یہ اس کے تعلق سے تھوڑی معلومات تھی، اب اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ ہوتی کیسے ہے۔ دیکھیے اس طریقے کی ہوتی ہے یہ مقناطیسی علیحدگی کے لیے جو استعمال کی جانے والی مشین ہوتی ہے۔ دیکھیے یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں شکل میں دو پہیے بتائے گئے، ایک مقناطیسی ہے دوسرا غیر مقناطیسی ہے۔ اس کے اوپر جو بیلٹ ہے آپ دیکھ رہے ہیں ہے نا، اس بیلٹ کی وجہ سے جو ہے یہ دونوں پہیے جو ہے گھومتے ہیں۔ جب پہیے گھومتے ہیں کشدھات کا صفوف اوپر سے ڈالا جا رہا ہے، اور جو ہے جب یہ پہیے پر گرتے ہیں تو جو مقناطیسی ہوتے ہیں وہ مقناطیسی جزو جو ہے مقناطیسی پہیے کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں، جبکہ جو غیر مقناطیسی ہوتے ہیں وہ جو ہے اس غیر مقناطیسی پہیے کی جانب رہتے ہیں یا اٹریکٹ ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں دو الگ الگ برتنوں میں جمع کیا جاتا ہے۔ دیکھیں یہاں پر جو ہے کشدھات کے تعلق سے کیا بتایا گیا اور کہ یہ کیسے کام کرتی ہے۔ دیکھیے کشدھات کی غیر مقناطیسی ذرات کے مقناطیسی پہیے کی طرف کشش نہیں ہوتی، اس لیے وہ پٹے پر سے گزرتے ہوئے اس برتن میں گرتے ہیں جو مقناطیسی پہیے سے دور ہے۔ اسی وقت کشدھات کے مقناطیسی ذرات مقناطیسی پہیے سے چپک جاتے ہیں اور اس برتن میں جمع ہوتے ہیں جو مقناطیسی پہیے سے نزدیک ہے نا۔ دیکھیے یہاں پر وہی طریقہ آپ کو بتایا گیا ہے کہ یہ کیسے جو ہے یہاں پر جمع ہوتے ہیں۔ کشدھات کا صفوف اوپر سے ڈالا جا رہا ہے، پہیوں پر جب گر رہا ہے پہیے گھوم رہے ہیں، اور گھومتے وقت جو ہے غیر مقناطیسی جزو علیحدہ ہو رہے ہیں اور مقناطیسی جزو جو ہے وہ بھی جو ہے علیحدہ ہو رہے ہیں، دونوں کو الگ الگ برتنوں کے اندر جو ہے جمع کیا جاتا ہے۔ تو یہ تھا مقناطیسی علیحدگی کا طریقہ۔ دیکھیں مقناطیسی علیحدگی کا طریقہ جو ہے یہ کون سی کشدھات کے لیے استعمال کیا جائے گا خصوصاً؟ دیکھیں اس طرح سے کشدھات سے مقناطیسی اور غیر مقناطیسی ذرات علیحدہ کر لیے جاتے ہیں۔ یہ جو ہے خصوصاً کیسٹرائٹ جو ہے یہ ٹین کی کشدھات ہے جس کا کیمیائی ضابطہ ہے SnO2۔ اس کے لیے جو ہے یہ طریقہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اس میں جو ہے مقناطیسی اور غیر مقناطیسی دونوں قسم کے جو ہے جزو شامل ہوتے ہیں۔ دیکھیں غیر مقناطیسی جزو جو ہے اس کے اندر اسٹینک آکسائڈ یعنی SnO2 اور مقناطیسی جزو جو ہے
फेरस टंगस्टेट जो है इसके अंदर शामिल होता है। तो इस तरीके से जो है ये तरीका इस्तेमाल करके जो है यहाँ पर कच्छ धातु को अलहदा किया जाता है। देखिए अगला है फ्रॉथ फ्लोटेशन तरीका। फ्रॉथ फ्लोटेशन तरीका, फ्रॉथ फ्लोटेशन तरीका क्या है? देखिए इस तरीके के अंदर जो है दो तरीके के यानी जो है यहाँ पर खुसूसियात पर मुबनी जो है ज़रात होते हैं, एक आबगीर और दूसरे आबगीरी और दूसरे आबगुजीरगी, यानी जिन्हें हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक कहा जाता है। हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक। धातु सल्फाइड के ज़र्रात अपनी आग गुरेज खासियत की वजह से तेल से नम हो जाते हैं, जबकि गौंग के आबगीर ज़र्रात पानी से नम होते हैं। यानी धातु के जो ज़र्रात होंगे वो जो है तेल के ज़रिए नम हो जाते हैं, इसलिए ये हाइड्रोफोबिक कहलाते हैं और इनकी ये खुसूसियत जो है हाइड्रोफोबिक कहलाती है या आग गुरेज़गी कहलाती है। जबकि जो गैंग के पार्टिकल्स होते हैं या जो गैंग के ज़रात होते हैं वो जो है पानी के ज़रिए आसानी से नम हो जाते हैं और ये जो है हाइड्रोफिलिक खासियत इनकी कहलाती है या आबगीरी कहलाती है। देखिए यहाँ पर कौन सा किस तरीके से जो फ्लॉथ फ्लोटेशन तरीके में जो है धातु को जो है या कच्छ धातु को जो है कच्छ धातु का इर्तिकाज़ किया जाता है वो देखेंगे। देखिए इस तरीके में भी सेम बारीक पिसी हुई कच्छ धातु जो है यहाँ पर ली जाती है, टंकी के अंदर डाली जाती है, फिर जो है पानी से भरी हुई जो है या उस बर्तन को जो है पानी से भर दिया जाता है। साथ में जो है नबाती तेल या वेजिटेबल ऑयल डाला जाता है। वेजिटेबल ऑयल में सनोबर का तेल या नीलगिरी का तेल जिसे कहते हैं, इनमें से कोई भी जो है इसके अंदर मिला सकते हैं, जिसमें से पानी में झाग पैदा होता है। पानी में दबाव के तहत हवा दाखिल की जाती है। इस टंकी के वसत में झाग पैदा करने वाला हिस्सा अपने महवर पर घूमता है। देखिए आप शक्ल में देख सकते हैं कि इसमें जो है ये टंकी इस तरीके की ली जाती है, इसके अंदर जो है कच्छ धातु का सुफूफ डाला जाता है, पानी से भरा हुआ होता है, बीच में दरमियान में जो है हिलाने के लिए जो है हिलानी होती है और ऊपर से हवा दाखिल करने के लिए जो है एक नली लगी हुई है जहाँ से हवा दाखिल की जाती है। इसके बाद जो है इसके अंदर पानी के साथ साथ तेल जब मिलाया जाता है और ये हिलानी से हवा दाखिल के जब इसको हिलाया जाता है और हवा दाखिल की जाती है तो इन सब के असर से जो है यहाँ पर झाग पैदा होते हैं और जो है झाग पैदा होने पर जो गौंग या दूसरे जो पार्टिकल्स वगैरह है, जैसे यहाँ पर कच्छ धातु के पार्टिकल्स होते हैं जो तेल के अंदर हमने बात की है ना कि आग गुरेज जो होते हैं वो क्या करते हैं पानी से दूर, यानी वो जो है तेल वगैरह के ज़रिए हल होते हैं, तो फिर वो जो है क्या करते हैं ऊपर तैरने लगते हैं और फिर जो है झाग की शक्ल में वो जो है अलहदा कर लिए जाते हैं। जबकि जो गैंग वगैरह के पार्टिकल्स होते हैं चूँकि वो पानी में हल होने वाले होते हैं, इसलिए जो है वो नीचे तह में बैठ जाते हैं और उन्हें जो है वहाँ से अलहदा कर लिया जाता है। देखिए इसीलिए जो है ये फ्रॉथ फ्लोटेशन यानी झाग का तैरना जो है इसे नाम दिया गया है। ओके, ये था फ्रॉथ फ्लोटेशन तरीका। अब देखते हैं कि ये कौन से कच्छ धातु के लिए जो है इस्तेमाल किया जाएगा। देखिए ये जो है सल्फाइड कच्छ धातु के लिए जो है ख़ास तौर से इस्तेमाल किया जाता है, यानी मुख्तलिफ़ किस्म के जो धातु के सल्फाइड्स होते हैं उनको जो है उनका इर्तिकाज़ करने के लिए जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखिए ये जो है जैसे आयरन डाइसल्फाइड, कॉपर डाइसल्फाइड, लेड सल्फाइड, जिंक सल्फाइड वगैरह जो है कच्छ धातु इनका जो है इर्तिकाज़ के लिए फ्लॉथ फ्लोटेशन तरीका जो है इस्तेमाल किया जाता है। देखिए
یہ ہے ہمارا جو آخری طریقہ، دراصل ہم اس کو بولیں گے، کیونکہ یہ جو ہے ہمارے فلزکاری کے جو ہم نے بنیادی اصول میں پہلا دیکھے کج دھاتوں کا ارتکاز، تو اس کے ارتکاز کے ہم مختلف طریقے دیکھ رہے ہیں، ہے نا؟ تو اس میں ہم نے پہلے دیکھے تھے شکلی قوت کے ذریعے علیحدگی، پھر مقناطیسی علیحدگی کا طریقہ، پھر ابھی جو ہم نے دیکھا فلوریسنٹ طریقہ، اور یہ ہے تقطیر یا اسے لیچنگ کہا جاتا ہے. اوکے، دیکھیے لیچنگ کیا ہوتی ہے. ایلومینیم، سونا، چاندی دھاتوں کی تحصیل میں پہلا مرحلہ تقطیر یا لیچنگ ہے. یعنی سونا، چاندی اور ایلومینیم وغیرہ کو جو ہے تحصیل کا پہلا طریقہ ہوتا ہے. اس طریقے میں کج دھاتوں کو کافی وقت تک ایک خاص محلول میں ڈبا کر رکھا جاتا ہے. کچھ خاص کیمیائی عمل کی وجہ سے کج دھات اس میں حل ہو جاتی ہے، جبکہ گونگ پر عمل نہیں کرتی اور اس لیے حل نہیں ہوتی ہے، اور اسے تقطیر کے ذریعے الگ کر لیتے ہیں. مثلاً باکسائٹ کا ارتکاز. دیکھیے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کہ سونا، چاندی اور ایلومینیم وغیرہ کے جو یہاں پر کج دھات دکھائی گئی ہے، ان کو جب ہمیں حاصل کرنا ہوتا ہے تو ان کا جو سب سے پہلا تقطیر کا مرحلہ جو ہے استعمال کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ یہاں پر کیا کیا جاتا ہے، اس میں جو ہے کج دھاتوں کو جو ہے ایک محلول کے اندر ڈبو کر رکھا جاتا ہے. ڈبو کر رکھنے سے کج دھاتیں حل ہو جاتی ہے، جبکہ گونگ جو ہے حل نہیں ہوتی ہے، اور انہیں جو ہے پھر تقطیر کے ذریعے الگ کر لیا جاتا ہے. دیکھیے ایلومینیم کی جو کج دھات ہے جسے ہم باکسائٹ کہتے ہیں، باکسائٹ کا ارتکاز کرنے کے لیے جو ہے یہ طریقہ استعمال کیا جاتا ہے. باکسائٹ کو NaOH کے آبی محلول یا Na2CO3 کے آبی محلول کے اندر ڈبو کر رکھا جاتا ہے، جو کج دھات کے خاص جزو ایلومینا کو حل کر لیتے ہیں. دیکھیے اس طریقے سے NaOH اور Na2CO3 باکسائٹ جو ہے ان کے اندر ڈبو کر رکھی جاتی ہے، اور ڈبا کر رکھنے کے بعد جو ہے کج دھات کا خاص جزو جو ہے ہمارا ایلومینا جو ہے وہ اس کے اندر حل کر لیا جاتا ہے. یہ تھا تقطیر کا طریقہ. اوکے، دیکھیے اس کے بعد دیکھیں گے دھاتوں کی تحصیل. دھاتوں کی تحصیل دیکھیے ہم نے پہلے جو ہم فلزکاری کے بنیادی اصول میں ہم نے دیکھے کہ کج دھاتوں کا ارتکاز. ابھی تک یہ جو ہم نے دیکھا یہ تھا کج دھاتوں کا ارتکاز، یعنی ہم جو ہے کنسنٹریشن آف فورس، یعنی کج دھاتوں کا ارتکاز بڑھانے کے لیے، یعنی اس سے دیگر جو کثافت ہے انہیں کم کر کے انہیں ہٹا کر جو ہے کج دھاتوں کا ارتکاز بڑھانے کا یہ طریقہ تھا. اوکے، اب دیکھیں یہاں تک بھی ہمیں خالص دھاتیں حاصل نہیں ہوئی ہیں. یہ جو ابھی بھی ہمیں یہاں پر جو حاصل ہو رہی ہے کج دھاتیں، ان میں اب بھی جو ہے امپیورٹیز، یعنی کہ جو ہے کچھ نہ کچھ ایسے پارٹیکلز جو ہے یعنی گونگ وغیرہ اور دوسری چیزیں ابھی بھی ان کے ساتھ، دیگر کثافتیں ابھی بھی ان کے ساتھ موجود ہیں. تو انہیں جو ہے اگلا اسٹیپ ہم جو ہے استعمال کر کے حاصل کریں گے، جسے ہم کہتے ہیں دھاتوں کی تحصیل، ایکسٹریکشن آف میٹل. اوکے، چلیے دیکھتے ہیں. اگلا ہے دھاتوں کی تحصیل، ایکسٹریکشن آف میٹل. سب سے پہلے دیکھیں گے ہم عامل دھاتوں کی تحصیل. عامل دھاتوں کی تحصیل یعنی جو زیادہ ری ایکٹیو ہے ان دھاتوں کے لیے، جو فوراً جو ہے عمل کرتی ہے ایسی دھاتوں کے لیے. دیکھیں یہاں پر جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تعاملاتی سیریز آپ کے سامنے ہے. تعاملاتی سلسلے کی سب سے اوپری والی جو دھاتیں ہیں یہ تمام جو ہے عامل دھاتیں ہیں. ان کے اندر جو ہے اوپر سے نیچے جیسے آپ جاتے جائیں گے فہرست میں دیکھیں گے تو اوپر سے نیچے جو ان کی ری ایکٹیویٹی جو ہے دھیرے دھیرے کم ہوتی جاتی ہے. اوپر سے نیچے کی طرف ان کی جو ری ایکٹیویٹی ہے وہ دھیرے دھیرے کم ہوتی جاتی ہے. مثلاً جیسے نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوٹیشیم، نیچے آپ دیکھیں گے تو سونا ہے، چاندی ہے، مرکیوری ہے وغیرہ، یہ جو ہے تقریباً جو ہے سست عامل کے اندر آتی ہے. یا سونا وغیرہ تو بالکل ہم جو ہے نہیں کے برابر، کیونکہ یہ بہت کم چیزوں کے ساتھ ری ایکٹ کرتا ہے. جیسے
ہم نے اس سے پہلے پڑھا تھا کہ ایکوا ریجیا وغیرہ میں ہی یہ حل ہوتے ہیں، باقی تو یہ ہم نے اس سے پہلے بھی پڑھا کہ یہ آزادانہ حالت میں ہی ہمیں دیکھنے کو ملتے. اوکے، تو ہم بات کر رہے تھے ابھی فی الحال عامل دھاتوں کے تعلق سے کہ جو تیز عامل دھاتیں ہیں جیسے کہ اوپر دیکھ رہے ہیں آپ پوٹیشیم ہے، سوڈیم ہے، لیتھیم ہے نا، یہ سب جو ہے سوڈیم ایلومینیم ہے، یہ سب تیز عامل دھاتیں ہے. تو یہ کیا کرتی ہیں، یہ اپنے آخری مداروں کے الیکٹران جو ہے آسانی سے کھو دیتی ہے اور مثبت بادار آئن بنانے کی صلاحیت رکھتی ہے، یعنی اپنے الیکٹران آسانی سے دوسروں کو دے دیتے ہیں اور مثبت آئن کے اندر جو ہے تبدیل ہو جاتے ہیں. دیکھیے تیز عامل دھاتیں جو ہیں یہ ہلکائے ترشے جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ جو ہے یہ بہت تیزی سے عمل کرتی ہے. دیکھیے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک طرف جو ہے تصویر میں نے میگنیشیم اور ایلومینیم کے جو ٹیسٹ ٹیوب کے اندر بتایا، وہاں پر جو ہے ڈائلیوٹ HCl یعنی ہلکایا HCl جب ان کے ساتھ ڈالا جاتا ہے اس کے اندر تو یہ جو ہے اس کے ساتھ فوراً جو ہے عمل کرنے لگتی ہے، اور یہاں پر جو ہے تیزی کے ساتھ جو ہے گیس خارج ہوتی ہے اور وہ گیس ہے ہائیڈروجن گیس. تو تیز عامل دھاتیں جو ہے اس طریقے سے ہلکائے ترشے کے ساتھ عمل کرتی ہے. اس کے بعد جو ہے تیز عامل دھاتیں کمرے کے درجہ حرارت پر بھی جو ہے یعنی آپ ان کو چونکہ ہائیلی ری ایکٹیو ہوتی ہے تو اگر ان کو آپ کھلی ہوا میں رہنے دیں یا کمرے کے نارمل ٹیمپریچر پر بھی آپ اس کو اگر ایسے ہی رہنے دیں تو یہ فوراً کیا کرتی ہے، جل اٹھتی ہے اور جل یعنی یہ ہوا میں موجود جو آکسیجن ہے اس کے ساتھ عمل کرتی ہے. تو یہ تھے ہمارے تیز عامل دھاتوں کے تعلق سے. اب ان کو جو ہمیں اگر حاصل کرنا ہے تو ان کی تحصیل کے لیے جو ہے برق پاشی تحویل کا جو ہے جسے الیکٹروفیلک ریڈکشن کہتے ہیں اس کے ذریعے جو ہے ہم حاصل کر سکتے ہیں. برق پاشیدگی کے ذریعے جو ہے ہم انہیں حاصل کر سکتے ہیں. اس عمل میں جو ہے دیکھیں اس طریقے سے الیکٹرولائٹک ریڈکشن جسے ہم کہتے ہیں، یہاں پر کیا کیا جاتا ہے کہ ان دھاتوں کو جو ہے پگھلی ہوئی حالت میں جو ہے لیا جاتا ہے اور پھر جو ہے اس میں جیسا آپ دیکھ رہے ہیں کہ منفی برقی راہ یعنی کہ کیتھوڈ جو ہے یہاں پر آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے، اینوڈ آپ کو یہاں پر دیکھنے کو مل رہا ہے. تو کیتھوڈ اور اینوڈ جو ہے یہاں پر ہے اور ان پر مختلف گیسز جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں. یہاں پر آپ کو جو عمل بتایا گیا ہے یہ دراصل سوڈیم کلورائڈ کے لیے جو ہے بتایا گیا ہے کہ سوڈیم جو ہے وہ دھات ہے ہماری، اور یہ دھاتیں چونکہ ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت زیادہ تیز عامل ہوتی ہے. تیز عامل ہونے کی وجہ سے یہ کیا کرتی ہے، جب انہیں آپ جو ہے اس طریقے سے محلول کی شکل میں لیں گے تو یہ جو ہے اپنے الیکٹران کھونے کے غرض سے اور مضبوط آئن تیار کرتی ہے اور نتیجے میں یہ جو ہے منفی سرے پر جمع ہوتی ہے، جبکہ جو کلورین ہے یہ جو ہے مثبت سرے پر جمع ہوتی ہے. یہاں پر ہونے والا جو عمل ہے وہ آپ کو یہاں پر بتایا گیا، منفی برقیرے پر جو عمل ہو رہا ہے اور مثبت برقیرے پر جو عمل ہو رہا ہے. دیکھیے اوپر جو ہے سوڈیم آئن جو ہے بتایا گیا ہے Na++E یعنی کہ الیکٹران جو ہے یہ کیا کر رہا ہے، سوڈیم آئن تھا یہ الیکٹران حاصل کر کے جو ہے Na یعنی کہ سوڈیم کے اندر تبدیل ہو رہا ہے اور یہ جو ہے عمل تحویل اس کا ہو رہی ہے. جبکہ نیچے جو آپ دیکھیں گے ابھی جو بتایا گیا آپ کو یہ اینوڈ یعنی مثبت سرے پر ہونے والا عمل ہے. کلورین جو ہے یہ کیا کر رہا ہے، الیکٹران چونکہ ایکسٹرا الیکٹران تھے وہ جس کی وجہ سے اس پر منفی چارج دکھ رہا تھا وہ الیکٹران جو ہے لوز کر رہا ہے، جس کے نتیجے میں اس پر جو ہے عمل تکثیر کا عمل ہو رہا ہے. تو اس طریقے سے جو ہے یہ سوڈیم کلورائڈ کی برق پاشیدگی کا عمل جو ہے یہاں پر بتایا گیا. اچھا اب آپ دیکھیں گے دیکھیں آپ کو جو ہے کتاب میں دکھایا گیا ہے، آئیے دماغ پر زور دے، وہاں پر جو ہے میگنیشیم کلورائڈ اور کیلشیم کلورائڈ کی برق پاشیدگی کیسے ہوں گی یہ آپ کو جو ہے پوچھا گیا ہے. دیکھیے کچھ اس طریقے سے یوز یور برین پاور ہے نا، ٹھیک ویسے جیسے سوڈیم کلورائڈ کی ہو رہی تھی کہ جو منفی سرا ہے منفی سرے پر جو ہے مثبت آئن اور جو مثبت سرا ہے اس پر منفی آئن جو ہے جمع ہوتے. تو دیکھیے آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کیتھوڈ کے اوپر جو ہے سوڈیم آئن اور اینوڈ پر جو ہے کلورین آئن جمع ہوگی.
इस तरीके से जो है यहाँ पे देखिए मैग्नीशियम क्लोराइड और कैल्शियम क्लोराइड दोनों का जो है आपको बर्फ पाशीदगी का अमल बताया गया, और वहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैग्नीशियम के आयन और क्लोरीन के, मैग्नीशियम क्लोराइड के और कैल्शियम क्लोराइड के आयन किस तरीके से जो है कैथोड और एनोड पर दिखाए गए। देखिए अगला देखेंगे हम एल्यूमिनियम की तहसील, एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम की तहसील या एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम। देखिए एल्यूमिनियम को आप ऐसे तो जानते भी हैं, क्योंकि हमारे घरों में भी आपने जो है अक्सर एल्यूमिनियम के बर्तन इस्तेमाल होता है, तो एल्यूमिनियम के ताल्लुक से किसका रंग कैसा है ये तो आप नॉर्मली जानते ही हैं। हाँ, इसकी कीमियाई अलामत वगैरह शायद आप ना जानते हो, लेकिन आपको जो है क्योंकि आपने 10th के अंदर भी पढ़े हैं, पहला नहीं दूसरा सबक आपने जो है यहाँ पर अनासिर के ताल्लुक से पढ़े, वहाँ पर आपको बहुत सारे अनासिरों की कीमियाई अलामतें, जौहरी अदद वगैरह की मालूमात दी गई है, तो शायद आपको इसके ताल्लुक से पता भी हो, लेकिन आपको यहाँ पर फिर से जो है थोड़ी सी मालूमात इसके ताल्लुक से दी गई है। चलिए देखते हैं क्या है कि एल्यूमिनियम जो है इसकी अलामत, कीमियाई अलामत इसकी है Al, इसका जो कलर है सिल्वर वाइट या जिसे हम चांदी की तरह सफ़ेद कहते हैं। इसके बाद इसका जौहरी अदद या एटॉमिक नंबर जिसे हम कहते हैं वो है 13, और इसकी जो है इलेक्ट्रॉनिक तश्कील है 2 8 3, जबकि इसकी गिरफ्त है 3। ओके, यानी इसके आखिरी मदार में या इसके गिरफ्त इलेक्ट्रॉन की तादाद है 3। देखिए ये हम देख रहे हैं एल्यूमिनियम की तहसील। ओके, अब एल्यूमिनियम की तहसील जो की जाती है, तो एल्यूमिनियम को जो है चूँकि आज़ाद हालत में नहीं पाई जाती रिएक्टिव होने की वजह से, तो ये जो है ऑक्सीजन और सिलिकॉन के बाद जो है तीसरे नंबर पर जो है पाए जाने वाली ऐसी धातु है जो ज़मीन के कचरे में सबसे ज़्यादा है। एल्यूमिनियम की तहसील उसकी अहम धातु यानी कि बॉक्साइट के ज़रिए की जाती है। बॉक्साइट जो है इसमें 30 से लेकर 70%, ओके 30 से लेकर 70% जो है ये Al2O3 होता है, जबकि बाकी जो बचा हुआ है वो गैंगू जो है इसके अंदर पाया जाता है। अब गैंगू यानी कि आप जानते हैं, हमने इससे पहले बात की है इसके ताल्लुक से, ये क्या होता है, कंकर होते हैं, पत्थर होते हैं, पथरीली अशिया वगैरह जो है इसके अंदर पाई जाती है। तो चलिए देखते हैं फिर एल्यूमिनियम की तहसील के 2 मरहले हैं, जिसमें पहला मरहला हम जो है अभी देखेंगे जो कि है बॉक्साइड का इर्तिकाज़। देखिए एल्यूमिनियम की तहसील के 2 मरहले, जिसमें पहला मरहला है बॉक्साइड का इर्तिकाज़ और दूसरा है एल्यूमिना की बरकी तहवील। आज जो है हम बॉक्साइड का इर्तिकाज़ ये जो है देखेंगे, इंशाल्लाह कल का जो लेक्चर है हमारा उसके अंदर जो है हम आगे का पढ़ेंगे। ओके, तो चलिए देखते हैं फिर बॉक्साइड का इर्तिकाज़। बॉक्साइड का इर्तिकाज़ कैसे किया जाता है? देखिए चूँकि ये एल्यूमिनियम की अहम धात है, तो इसमें जो है एल्यूमिनियम के अलावा रेत, सिलिका है ना, फेरस ऑक्साइड वगैरह और टिटेनियम ऑक्साइड वगैरह कसाफ़त इसके अंदर मौजूद होती है। देखिए आप जो है शक्ल के अंदर देख सकते हैं, ऑक्साइड के साथ साथ यानी इसके अंदर एल्यूमिनियम ऑक्साइड के अलावा और जो है सिलिकॉन डाइऑक्साइड, फेरस ऑक्साइड, टिटेनियम ऑक्साइड वगैरह कसाफ़तें मौजूद हैं। इन कसाफ़तों को तकदीर के ज़रिए जो है यानी तकदीर करने के लिए जो है 2 तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं, जिसमें बेयर्स प्रोसेस और हॉल्स प्रोसेस जो है या बेयर्स प्रोसेस और हॉल्स मेथड जो है इस्तेमाल किए जाते हैं। दोनों ही तरीके से जो है एल्यूमिना हासिल किया जाता है। देखिए कॉन्सनट्रेटेड एल्यूमिना है ना, तो एल्यूमिना हासिल किया जाता है और दोनों ही तरीक़ों में हमें एल्यूमिना हासिल होने के बाद जो है उसे कलसाव या कैल्सिनेशन किया जाता है और जो है फिर उससे एल्यूमिनियम जो है हमें हासिल होने में मदद मिलती है। देखिए तो पहला देखेंगे हम बेयर्स तरीका या बेयर्स प्रोसेस। बेयर्स प्रोसेस क्या होता है? देखिए बेयर्स प्रोसेस के अंदर जो है
करधात को गोल चक्की के अंदर बारीक पीसा जाता है और फिर जो है इसको जो है कास्टिक सोडा इसके अंदर जो है इसके महलूल के अंदर 140 से 150 डिग्री सेल्सियस दर्ज हरारत पर जो है ऊंचे दबाव के तहत 2 से 8 घंटों तक टंकी में गर्म किया जाता है। देखिए आप देख सकते हैं तस्वीर के अंदर कास्टिक सोडा NaOH जिसे हम कहते हैं, उसके साथ जो है इस बॉक्साइड को जो है 2 से 8 घंटों के लिए 140 से 150 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है इसे गर्म किया जाता है। अब एल्युमिनियम चूँकि दोरुखा ऑक्साइड है, दोरुखा ऑक्साइड होने का मतलब ये कि ये तेज़ाब के साथ भी अमल करता है और असास के साथ भी अमल करता है और दोनों के साथ जो है ये अमल करके नमक और पानी जो तैयार करता है। अब देखिए फिर ये क्या करता है, एल्युमिनियम ऑक्साइड जो है, चूँकि हमने बॉक्साइड लिए हैं यहाँ पर, तो ये जो ऑक्साइड है हमारा, इसमें मौजूद जो एल्युमिनियम है, एल्युमिनियम ऑक्साइड जो है ये सोडियम हाइड्रोक्साइड के अंदर जो है हल होकर पानी में हलपजी सोडियम एल्यूमिनेट बनाता है, सोडियम एल्यूमिनेट बनाता है और यहाँ पर बॉक्साइड सोडियम हाइड्रोक्साइड के महलूल से तकतीर के ज़रिए अलहदा हो जाता है। देखिए यहाँ पर मसावत देखिए उसकी कि किस तरीके से जो है, देखिए Al2O3.2H2O प्लस NaOH यानी बॉक्साइड को NaOH के महलूल के अंदर जो है रखा जाता है और रखने पर क्या होता है, ये सोडियम एल्यूमिनेट हलपजी सोडियम एल्यूमिनेट के अंदर तब्दील हो जाता है, यानी ये उसके अंदर जो है हल होकर सोडियम एल्यूमिनेट जो है तैयार होता है। साथ में जो है 3H2O यानी जो है पानी भी है। तो इस तरीके से जो है ये एल्युमिनियम ऑक्साइड जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ हुआ हल। अब इसके बाद जो इसमें मौजूद गैंग है वो गैंग कैसे अमल करता है, देखिए गैंग जो है ये सोडियम हाइड्रोक्साइड में ये भी जो है हल होकर गैंग में मौजूद जो सिलिका है ये भी जो है पानी में हल होकर सोडियम सिलिकेट जो है तैयार करता है। SiO2 प्लस 2NaOH गिव्स यानी हमें इससे हासिल होता है Na2SiO3 प्लस H2O। इस तरीके से हमें जो है वाटर सोल्यूबल या हलपजी जो है सोडियम सिलिकेट हासिल होता है। अब देखिए यहाँ पर जो है अब भी यानी सोडियम एल्युमिनियम ऑक्साइड के बाद सिलिका भी हल हो गया और एल्युमिनियम ऑक्साइड भी हल हो गया। अब इसके बाद जो इसके अंदर बचा हुआ है आयरन ऑक्साइड गैंग की शक्ल में, तो ये जो है ये इसके अंदर डिज़ोल्व नहीं होता है, हल नहीं हो पाता है और इसे जो है तकतीर के ज़रिए अलहदा कर लिया जाता है। आयरन ऑक्साइड देखिए आप तस्वीर में देख सकते हैं, जो इसमें हल नहीं होता है उसके बाद में क्या किया जाता है, तकतीर कर ली जाती है और अलहदा कर लिया जाता है। देखिए अभी सोडियम एल्यूमिनेट को पानी से हल्काया जाता है। अब जो हमें सोडियम एल्यूमिनेट हासिल हुआ है उसके अंदर मज़ीद पानी डालकर उसे जो है हल्काया जाता है और जो है इसे 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक सर्द किया जाता है, जिसकी वजह से एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का रसूब जो है हासिल होता है। कीमियाई मसावात है NaAlO2 यानी कि सोडियम एल्यूमिनेट, उसका अंदर हम पानी डाल रहे हैं, उसको हल्का रहे हैं पानी से, इसलिए 2H2O gives us NaOH प्लस AlOH3 यानी हमें इससे क्या हासिल हो रहा है, कास्टिक सोडा या NaOH, साथ में एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का रसूब यहाँ पर हासिल हो रहा है। देखिए ये था बेयर्स प्रोसेस। ओके, यहाँ पर भी हमें एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड हासिल हुआ है
अब अगला तरीका है आपका हॉल्स प्रोसेस। देखिए हॉल्स प्रोसेस के अंदर भी क्या किया जाता है, उसी तरीके से धात को जो है पीसा जाता है, फिर उनको क्या किया जाता है, तख्तीर करने के लिए टंकी के अंदर जो है डाला जाता है, जिसमें सोडियम कार्बोनेट का महलूल होता है, उसके साथ उसे गर्म किया जाता है, जिससे जो है सोडियम एल्यूमिनेट बनता है। तब गैर अल्पजीर कसाफ़तों को तकतीर के ज़रिए अलग कर लिया जाता है। यानी कि यहाँ पर क्या किया जा रहा है कि सोडियम कार्बोनेट के साथ जो है इसे गर्म किया जा रहा है, और गर्म करने पर जो है हमें सोडियम एल्यूमिनेट यहाँ पर हासिल हो रहा है। अब इसे जो है इसमें जो कसाफ़तें वगैरह मौजूद है उन्हें तकतीर करके अलग कर लिया जा रहा है, और जो बचा है हमारा मक्ता उसको जो है हल्का गर्म किया जाता है, और गर्म करने पर जो है देखिए इसमें से जो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस गुजारी जाती है, गुजार कर इसे मोतदिल बनाया जाता है, और इससे जो है एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का रसूब हमें हासिल होता है। जो इम्प्योरिटीज़ बाकी है उन्हें जो है बाद में तकतीर के ज़रिए हम अलग कर लेंगे। देखिए यहाँ पर मसावत आप देख सकते हैं, सोडियम एल्यूमिनेट पानी के ज़रिए से हल्का जा रहा है, साथ में जो है इसमें से कार्बन डाइऑक्साइड गुजारी कर इसे मोतदिल किया जा रहा है, जिसके नतीजे में एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड हासिल हो रहा है, और साथ में जो है सोडियम कार्बोनेट भी तैयार हो रहा है। देखिए दोनों ही तरीकों में हमें एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड हासिल हो रहा है, और इस एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड को जो है बाद में तकतीर करके धोकर खुश्क कर लिया जाता है। खुश्क करके जो है इसे 1000 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो है वो गर्म किया जाता है, जिसके नतीजे में जो है हमें एल्यूमिना हासिल होता है। मसावत आप देख सकते हैं, 2AlOH3 gives Al2O3 plus 3H2O। इस तरीके से हमें जो है Al2O3 की शक्ल में जो है एल्यूमिना हासिल होता है। इस एल्यूमिना पर मज़ीद अमल करते हैं हम, और फिर जो है एल्यूमिनियम हासिल करते हैं। अगली स्टेप जो है एल्यूमिना की बरकी तहवील, और इंशाल्लाह हम जो है कल के लेक्चर में लेंगे। उम्मीद है आप लोगों को लेक्चर्स जो है पसंद आया होगा। अगर नहीं समझा है तो एक बार फिर से जो है वीडियो को देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। आज के लिए इतना ही, अगले लेक्चर तक अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।